بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة لائق التكريم السامع المكرم اللہ عزِ جلال آپ سب کو بہت برکتوں اور عزتوں سے نوازے ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سے پہلے بھی میں نے گزارش کی تھی اور ان کی گفتگو کو آپ نے بہت عمدگی سے سنا اللہ عزِ جلال ان کا ایک ایک حرف ان کے عزت کا جاریہ بنائے چھوٹی سی اور گزارش کر کے پھر میں اپنی بات کرنا چاہتا ہوں کر لو آپ صرف ایک لمحے کے لیے بزرگ حضرات بیٹھے رہیں نوجوان ایک مرتبہ کھڑے ہو کے بیٹھ جائیں انسان اللہ عزِ جلال کی مخلوقات میں سب سے اشرف مخلوق ہے اس اعتبار سے کہ اللہ عزِ جلال نے اس کو مسجد ملائک بنایا ہے اس انسان کو اللہ عزِ جلال نے یہ شرف جو عطا کیا ہے یہ اس وقت تک باقی رہتا ہے جب تک اس کی سوچ بھی بلند اور اشرف ہو اور انسانی فکر اور سوچ اس وقت بلند ہوتی ہے جب وہ بلند بالا مستوی علی العرش اپنے رب کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیتا ہے اور سب سے پیارا وہ اس وقت بنتا ہے سب سے قریب اس مالک العلام کے اس وقت ہوتا ہے اقرب ما یکون المرء برحمت ربی رب کی رحمت کے قریب انسان اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اسی لئے اللہ عزِ جلال نے اعلان کروایا ہے تو اس ہستی سے کروایا ہے جس جیسی ہستی اللہ عزِ جلال نے اور کوئی پیدا ہی نہیں کی اور پیغام یہ دیا کل عبادی فرما دیجئے میرے بندے سے کہہ دیجئے میرے بندے سے کہ وہ نماز کو قائم کرے نماز کو قائم کرنا نماز کو بر وقت ادا کرنا نماز کی حفاظت کرنا عبادات میں دل لگانا اور اللہ عزِ جلال کے سامنے جھکنے میں اپنی زندگی کا سرور پانا رب کے سامنے جھکنے میں لذت اور نعمت محسوس کرنا یہ انہی خوش نصیبوں کا ایک رویہ ہے جن کو اللہ عزِ جلال چن لیتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
اسی لیے اپنی زندگی میں جب بھی سکون اور لذت اور حلاوت اور مٹھاس کی خواہش بھر جاتی تو آپ کی زبان یوں گویا ہوتی ارحنا یا بلال ارحنا یا بلال، بلال اذان کہیے تو سکون مل جائے، بلال اذان کہیے تو سکون مل جائے۔ یہ وہ سکون، یہ وہ سرور، یہ وہ پرکیف گھڑیاں، یہ مبارک ساعتیں اس بندہ مومن کو نصیب ہوتی ہیں جس بندہ مومن کے دل میں رب کے سامنے جھکنے کی طرف شوق اور ذوق اور تھرسٹ کی یہ کیفیت ہو۔ جب تک وہ اللہ کے سامنے جھک نہیں جاتا، اسے چین نہیں آتا، اس کی زندگی، اس کی سانسوں میں، اس کے جسم میں ایک عجیب سی قلق رہتی ہے۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، میرے صحابی، وَإِن قُطِعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ، تجھے کوئی جلا دے، تجھے کوئی کاٹ دے، تم ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیے جائے، تمہیں آگ میں جلا بھی دیا جائے، ایک شرک نہ کرنا اور دوسرا فرض نماز نہ چھوڑنا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ روئے زمین پر، چشم فلک میں اس جیسا کوئی جرنیل نہیں دیکھا جو اس امت میں سے ہو کہ جس کے بارے میں بڑے بڑے بادشاہ بھی یہ کہتے، کیسر جیسے جابر بادشاہ یہ کہتے ہوئے نظر آتے، ذرا دیکھو یہ عمر ہے کون، انہو قد اکل کبھی، اس کے خوف نے میرا کلیجہ کھا لیا ہے، دیکھو یہ انسان ہے، یہ ہے کیا۔ وہ عمر جس کی سلطنت ہر روز اس کا دائرہ وسیع ہوتا اور ایک نہیں اتنی تعداد میں غیر مسلم اس بات کو ماننے پہ تیار ہوتے تو دنیا میں اگر کسی کا روب اور طاقت ہے تو وہ عمر کی ہے۔ جب وہ اپنے ریاستوں کے بنائے ہوئے گورنرز کو جمع کرتے، اپنی میٹنگ کا ایجنڈا پیش کرتے تو ایجنڈے کی سب سے پہلی شک یہ ہوتی، انہم امورکم عند السلام، باقی بات کوئی نہ پوچھے، باقی کوئی ایجنڈے کی شک نہ شروع کرے، سب سے مہم کام مجھے یہ بتاؤ اپنی اپنی ریاست میں نماز کی پابندی کرواتے ہو کہیں، سب سے مہم کام، بنیادی کام جس سے سلطنتیں آباد ہوتی ہیں، جس سے وہ ترقی کی منازل کو طے کرتی ہیں۔ سیدنا عمر پہلی شک ڈسکس کیا کرتے اور کہا کرتے، بتاؤ نماز کی کیفیت معاشرے میں کیسی ہے، اور ساتھ یہ کہا کرتے، من حفظها وحافظ عليها فقد حفظ دينه ومن ضيعها فهو لما سواه اضيع، جس نے نماز کی حفاظت کر لی، بر وقت سے ادا کر لیا، اس نے پورے دین کی حفاظت کر لی، اور جس نے نماز کو ضائع کر دیا اور اس نظام کو ضائع کر دیا، وہ دنیا کے کسی نظام کو بھی درست کرنے کے قابل ہی نہیں رہتا۔ اور آج 1400 سال کی تاریخ نے بتایا ہے کہ عمر کی بات یہ سچ ثابت ہوئی، من حمت علیہ الصلاۃ، جس کے اوپر نماز، جس کی زندگی میں نماز کی قدر و قیمت نہ ہو،
سبحانك على الله اس کی عبادت کیا اس انسان کی بھی قدر و قیمت اللہ کے ہاں کچھ نہیں رہتی آج ایک نہیں اربوں کی تعداد کروڑوں کی تعداد میں مسلمان ہونے کے باوجود ان کی طاقت ان کا رغبت ان کی شان و شوکت گم ہو گئی سبب کیا ہے 22 کروڑ مسلمان جس وطن عزیز میں رہتے ہیں اگر مردم شماری اس بات کی بھی کی جائے مردم شماری ووٹوں کے لیے تو کی جاتی ہے کبھی اس کے لیے بھی مردم شماری ہو نام لینے والے اسلام کے تو 22 کروڑ ہیں نمازی کتنے ہیں سمجھ آئے گی اس وطن عزیز کا اسلام کے نام پہ لینے کے بعد اس کے ساتھ کھلواڑ کیا کیا ہے مسلمانوں نے اور یہ قلق یہ استراب یہ معاشرے کی پریشانیاں یہ سستی ہوئی قوم اور غموں میں نڈھال یہ امت کا سبب کیا ہے رب کی عبادت سے یہ دور ہوئے رب نے کشکول و گدائی ان کے ہاتھوں میں تھما دیے اور حدیث قدسی کا یہ سبق ہر وقت یاد رکھنا چاہیے یا ابن آدم اے آدم کے بیٹے تفرغ لعبادتی اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لو اگر کر لو گے املأ قلبك غنى واملأ يديك مالا واملأ يديك رزقا میرے لیے میری عبادت کے لیے تم وقت نکالو فارغ ہو جاؤ جب میرے سامنے کھڑے ہو تو تمام خیالات سے بھی فارغ ہو جاؤ میں کیا کروں گا تمہارے ہاتھوں کو رزق سے بھر دوں گا تو اس سے مال سنبھالا نہیں جائے گا تمہارا دل دھڑکتا ہے شاید اتنی دھڑکنیں ایک منٹ میں نہیں ہوتی جتنی لالچ اور تمے کی دھڑکنیں تمہارے دماغ میں گھوم جاتی ہیں تم عبادت کے لیے وقت نکالو تمہارے جسم کو اس طرح مطمئن کروں گا تمہارے دل کو غنا سے لبا لب بھر دوں گا ایک رتی کی گنجائش نہیں چھوڑوں گا کبھی تمہیں خیال ہی نہیں آئے گا کہ مجھے کچھ چاہیے اتنا اطمینان اور سرور میں تمہیں عطا کر دوں گا اور ساتھ ہی یہ فرما دیا وَاللَّا تَفْعَلْ تُونِ اگر عبادت کے لیے وقت نہ نکالا نوکری چاکری کے لیے اور دنیا کے اوپر اپنی زندگی کو کھپانے کے لیے تم نے میری عبادت کو چھوڑا اس مال کی اس ڈھیر کو جمع کرنے کے لیے جس کو آسمائی گندگی کا ڈھیر کہا کرتے تھے تم نے اگر اپنی زندگی کے لیل و نہار اس میں ہی لگا دیے تو میں کیا کروں گا املأ يديك شغلا تیری زندگی میں اتنے کام کام اور کام اور کام ہی کام لیکن بند نہیں پڑے گی صبح کو اور ڈیوٹی سیکنڈ ٹائم دوسری ڈیوٹی گھر بیٹھے بھی بچے پاس ہیں پلکتے ہیں روتے ہیں چمٹتے ہیں اور پیار کو ترستے ہیں یہ اپنی نوکری کے نوک چھاپ پر گھر میں بیٹھا بھی نظر آتا ہے لیکن زبان ہر وقت اس کی باہر ہے اللہ عزوجل نے قرآن میں کہا جو لوگ دین سے دور ہوتے ہیں کہ مثلی کئی ان تحمل علیہ یلحس
او تترك يلهس مثال بہت بری مسلمانوں کے لیے ایسی مثال کیسے آئی لیکن یہ ان کے لیے جن نے اپنے آپ کو پہچانا ہی نہیں کتا اس پہ کوئی وزن ہو یا نہ ہو اس کی زبان میں سدبائی رہتی ہے گرمیوں میں کبھی کتے کو دیکھ لو اس کی زبان منہ میں نہیں جاتی عبادت کو چھوڑ کر مقصد حیات کو چھوڑ کر رب کے سامنے جھکنے کو چھوڑ کر رب کے دین کی خدمت کو چھوڑ کر جو انسان اپنی زندگی کو پیسے کا خادم بناتا ہے اللہ ذوالجلال پھر اس سے کتوں کی خدمت لیتے ہیں اللہ ذوالجلال اس سے پھر جانوروں کی خدمت لیتے ہیں اور حالت ہوئی ہے جو قرآن نے بیان کی سارا دن ساری رات کھپنے کے باوجود بچے مطمئن نہیں بیوی طلاق کا مطالبہ کرتی ہے خاندان لان تان کرتا ہے کہ وقت نہیں دیتا لیکن ایک وقت آتا ہے زبان اس کی مائل ہوتی ہے اور دنیا سے روانہ ہو جاتا ہے سکون کا سین بھی اسے حاصل نہیں ہوتا اور حالت یہ ہے پھر وہی کچھ ہوتا ہے جو ہر بے عمل کے ساتھ قبر میں ہونا ہے اللہ کا فعل آدم کے بیٹے جو تمہیں عبادت کے لیے وقت میں نکالا میں تیرے ہاتھوں کو کام سے بھر دوں گا وَلَنْ أَصِبَّ فَقْرَكَ تیری فقیری کبھی ختم نہیں ہوگی تو روتا رہے گا تو چلاتا رہے گا کچھ لوگ چیخیں سنیں گے کچھ سن کے گزر جائیں گے تجھے چین نہیں آئے گا رب تعالیٰ نے اس چین کو حاصل کرنے کے لیے سب سے آسان سب سے لذتوں والا کام سب سے مبارک کام سب سے سنجیدہ اور مہذب کام سب سے پاکیزہ اور پاک کام جو انسانیت کو عطا کیا ہے وہ نماز ہے کس طرح ہاتھوں کو دھو ہاتھ کے گناہ معاف چہرے کو دھوتا ہے آنکھوں کی پلکوں میں چھپے ہوئے گناہ بھی معاف بازوؤں کو پاؤں کو دھوتا ہے ان قدموں سے چل کے کہیں گیا یہ قدموں کے گناہ بھی معاف صرف دو رکھتے دل لگا کے خوشی کے ساتھ نبی کے طریقے کے مطابق سنت کے مطابق دل کو حاضر کر کے قلب و قالب کو رب کی طرف متوجہ کر کے دنیا و ما فیہا کی سوچوں سے دور ہو کر رب کے سامنے ادب و آداب کو سامنے لائے اور انتہائی کمائیگی کا اظہار کرتے ہوئے دو رکعتوں کا سلام السلام علیکم ورحمت اللہ اس کی زبان مکمل ادا کرتی ہے وجبت له الجنہ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق رب تعالیٰ اس کے لیے جنت کو واجب قرار دے دیتے ہیں آج اس عبادت کی لذت سے محروم اس عبادت کی حلاوت سے محروم انسانیت کو صرف ایک راستہ ہے کہ دنیا کی لذتوں کو سمیٹنے کے لیے دنیا کی برکتوں کو اپنے دامن میں جمع کرنے کے لیے اطمینان و طمانینت کی وہ لمبی فہرست کو اپنے کنٹرول میں کرنے کے لیے رب کی عبادت کو لذت لے کر اور سرور کے ساتھ ادا کرنے کا ایک آسان ایک شریعت کا پیکج ہے جس کے طریقے کو ہم گزشتہ مجالس میں بیان کرتے آئے ہیں اور ہم آخری مجلس میں سورۃ الفاتحہ پہ گفتگو کر رہے تھے اور ہم نے یہ بیان کیا تھا نبی مکرم کا وہ فرمان یا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب
جو شخص سورة الفاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی اور اسی کے متعلق ہم نے دلائل بھی پیش کیے آج ہم اس نماز کے عملی طریقے کے صرف ایک نقطے کا مزید واضح کر کے بات کو ختم کریں گے بندہ مومن جب وضو کرتا ہے پھر اللہ اکبر کہتا ہے پھر دعائے استفتاح پڑھتا ہے پھر تعوذ پڑھتا ہے پھر بسم اللہ پڑھتا ہے پھر سورۃ الفاتحہ پڑھتا ہے پھر اسے نماز پنجگانہ میں کس طرح تلاوت کرنی چاہیے کیا انداز ہونے چاہیے نبی مکرم کا طریقہ اور اسوہ کیا ہے آپ قرآت کتنی لمبی کیا کرتے ہیں کس نماز میں کون سی سورتیں پڑھا کرتے ہیں اور پھر ہمیں دیکھنا ہے آج میرے اور آپ کے ایمان کی کمزوری کہاں تک پہنچ گئی آج مبارک مہینہ رمضان کا گزرا آپ کبھی کسی نے کال کی ہوگی آپ کبھی کسی نے فون کیا ہوگا اور ٹائم ہوگا 9:25 اور نماز و تراوی اور نماز شروع ہوئی ہوگی 9:45 اور فون کر کے کہاں لگا کے کہاں ہوگا کیا حال ہے ہماری جو جان چھوٹ گئی تمہاری ابھی 4 رکھتے باقی ہیں جس قوم کا انداز زندگی یہ ہے کہ جو تہجد رب کے قریب ہونے کی سب سے آسان سیڑھی ہے سب سے آسان زینہ ہے اس کو پڑھتے وقت بھی یہ کہتا ہو یہ سمجھنا ہو کہ میری جان چھوٹ جائے وہ رب کے قریب کیسے ہوگا آج عبداللہ بن مبارک مجھے پھر یاد آ گئے راوی کہتے ہیں بیت اللہ کے اندر میں نے دیکھا عبداللہ بن مبارک نے مغرب کی نماز پڑھی سنت ادا کی ذکر اذکار سے فارغ ہونے کے بعد اور بیٹھے تھے رب کی یاد میں اچانک سجدے میں چلے گئے میں دیکھ رہا تھا یہ عبداللہ بن مبارک ابھی سر اٹھاتے ہیں میں نے اور انتظار کیا میں کوئی بات ان سے کروں میں نے اور انتظار کیا چلو ابھی سر اٹھاتے ہیں میں اس سے کچھ گفتگو کر لوں لیکن عبداللہ بن مبارک کی لذتوں کا اندازہ میں تو نہیں کر سکا مغرب کی نماز سے فارغ ہونے والا انسان رب کے سامنے سجدہ ریز ہے اور ادھر مؤذن عشاء کی اذان پہ اللہ اکبر کہتا ہے تو عبداللہ بن مبارک سجدے سے سر اٹھاتے ہیں آج یہ لذتیں میری اور آپ کی زندگی سے ختم ہو گئی اس لیے دنیا کی کسی نعمت اور کھانے میں ہمیں لذت نہیں ملتی ان لذتوں کا سلسلہ اللہ نے عبادت کے ساتھ جوڑا ہے قرآن مجید کو کھولیے اللہ نے جہاں بھی اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ عبادت کرو وہاں رزق کے ساتھ تذکرہ کیا ہے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ قرآن کو دیکھئے اللہ حکم دیتے ہیں وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کیجئے بچ جائیے سودے بازی سمجھوتا نہیں یہ سختی نہیں یہ شدت نہیں کہ گھر والوں کو نماز پڑھاؤ ان کا پیچھا کرو فالو اپ کرو ان کی نماز میں رہ جائے ان کی فرض نماز ان کی سنتیں ان کا وتر میں رہ جائے ہم آپ سے رزق تو نہیں مانگتے ہم یہ کہتے ہیں اولادوں کو بھی نماز میں لگاؤ نحن نرزقک برک اس بات کا ہے رزق دینے والے ہم جو ہیں تمہیں پریشانی کیا ہے
اسی لیے حسن بصری کہتے ہیں میں نے قرآن کو 70 مرتبہ پڑھا، مجھے صرف ایک مرتبہ شیطان کی بات پڑھنے کو ملی ہے کہ وہ فقیری کا خوف بندے کے دل میں پیدا کرتا ہے، اللہ نے 70 مرتبہ یقین دلایا ہے میرے بندے فقیری سے زندگی میں نہ ڈرنا، بس عبادت پہ پابندی کم کر لے اور فقیری تیرے قریب کہیں نہیں آئے گی۔ اور آج میں یہ کہنا چاہوں گا اس وطن عزیز کے واسیوں سے، آج کسی حیوان کی تاریخ اٹھاؤ، کسی حیوان نے کبھی خودکشی نہیں کی۔ حیوان ہے، جانور ہے، پرندہ ہے، لیکن رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا۔ جب نماز عبادت سے انسان دور ہوتا ہے تو یہ حیوانوں سے مبتر ہوتا اور خودکشی کرتا ہے۔ تاریخ کا ایک ورق دکھائیے جس نے اللہ کے قرآن کا علم سیکھا، رب کے محبوب کے فرمان کا علم سیکھا۔ قرآن و حدیث کا علم سیکھنے والا کسی ایک انسان نے خودکشی نہیں کی، اور کہنا تو نہیں چاہیے۔ یہ علم سیکھنے والا بیمار اس لیے نہیں ہوتا کہ اس کو کھانے کو نہیں ملا، ہاں بسا اوقات اس لیے بیمار ہو جاتا ہے کہ زیادہ کھا بیٹھا ہے۔ اس لیے زندگی کے ایام میں ایک تحفہ اپنے دل میں چھپا کے رکھیے گا، جب تک تمہارا سر اللہ کے سامنے جھکتا ہے یہ پیشانی زمین پہ ٹکتی ہے، اس وقت تک تمہیں فقیری کا خوف لاحق نہیں ہونا چاہیے۔ جب تک نماز کے اندر لذت تمہیں آتی ہے زندگی کے اندر کسی خوف کو اپنے اوپر سوار نہیں کرنا۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ساری زندگی دو باتوں میں پیش کر دی، کام اذا اتاہ امر
reason being. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو دو باتوں میں آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. کان اذا اتاہ امر یسر بے خر ساجدا للہ. جب بھی زندگی میں آپ کو خوشی ملتی تو آپ کا خوشی منانے کا انداز کیا ہوتا؟ آپ اس خوشی کو پا لینے کے بعد فوراً رب کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. اور زندگی کا دوسرا پہلو, تصویر کا دوسرا رخ, کان اذا حزبہ امر صلى. آپ کو زندگی میں جب بھی فکر لاحق ہوئی, کوئی غم آتا, کوئی تکلیف پہنچتی, اس غم کو دور کرنے, تکلیفوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کا ایک ہی علاج تھا, اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتے. یہ زندگی کی دو انتہائیں ہیں, خوشی اور غمی. ان دونوں پہلوؤں کو آپ نے اگر خوبصورت بنایا ہے تو رب کی عبادت سے بنایا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے سورۃ الفاتحہ کے بعد قرآن مجید کی کوئی اور سورت بھی پڑھا کرتے تھے. ایک بندہ مومن جب نماز پڑھے تو اس کو سورۃ الفاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج مبارک یہ تھا کہ آپ جب فجر کی نماز پڑھتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں کہ آپ کا طریقہ مبارک یہ تھا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الفجر ما بین الستین الى المئة. آپ صبح کی نماز میں 60 سے 100 آیتوں کی تلاوت کیا کرتے. مسند احمد کی یہ روایت میرے اور آپ کے لیے ایک پیغام ہے. اس دور کو اور آج کے دور کو ذرا موازنہ کیجیے. بہت بڑی نعمتوں میں ہیں ہم, لیکن آج ایک صفحہ اگر پڑھنے کے بعد امام دوسرا صفحہ شروع کر دے تو سلام پھیرنے کے بعد اس بیچارے کو وہ کلمات سننے پڑتے ہیں کہ آئندہ سے اس طرح کا شوق اکیلے کھڑے ہو کے پورا کر لینا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول فجر کی نماز میں اس لیے 60 سے 100 آیتیں تھا. قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا. اللہ نے قرآن الفجر کہہ دیا ہے صلاۃ الفجر, نماز فجر کو قرآن الفجر کہہ کے یہ ثابت کیا ہے کہ صبح کی نماز کو قرآن الفجر اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں کثرت سے قرآن پڑھا جاتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی. فقرأ الروم, سورۃ الروم کی تلاوت فرمائی. فالتبس علی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک سورت کی تلاوت کر رہے تھے, آپ کے اوپر چند آیات ملتبس ہو گئیں. آپ نے جب نماز مکمل کی تو آپ نے فرمایا ما بال اقوام یصلون معنا لا يحسنون الطهور. لوگوں کو کیا ہے کہ وہ اچھے طریقے سے وضو کیوں نہیں کرتے
پاکیزگی کیوں نہیں اچھے طریقے سے حاصل کرتے؟ فَإِنَّمَا يُلَبِّسُ عَلَيْنَ الْقُرْآنَ أُولَئِكَ مقتدی جب اپنا وضو طہارت پاکیزگی کا صحیح اہتمام نہیں کرتے ان کی وجہ سے امام بھی بھول جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں مَا أَخَذْتُ سُورَةَ يُوسُفَ إِلَّا مِنْ قُرَاءَةِ عُثْمَانَ بْنِ عَفَّانَ، میں نے سورة یوسف یاد کی حاصل کی تو عثمان بن عفان سے۔ کس طرح؟ فِي الصُّبْحِ، عثمان بن عفان کثرت سے سورة یوسف کی تلاوت فجر کی نماز میں کیا کرتے ہیں، اور سورة یوسف آج بھی قرآن کھول کے دیکھیں آدھ پارے سے زیادہ یہ سورت فجر کی نماز میں پڑھنے والے عثمان، اور فجر کی نماز میں اتنی کثرت سے پڑھتے کہ یاد کرنے والا نماز میں سن کے یاد کر رہا ہے، اور یہی حالت سیدنا عمر کی تھی۔ جب وہ صبح کی نماز پڑھتے تو ان کو سورت یوسف بہت پسند تھی۔ یہ قصہ ان کو بڑا ہی پیارا لگتا۔ زندگی کی آخری نماز بھی فجر کی پڑھا رہے تھے، سورت یوسف ہی پڑھا رہے تھے۔ جب دشمن نے آ کے وار کیا اور گر گئے اور پیچھے کھڑے عالمی منڈی کے صفے اول کے تاجر عبد الرحمن بن عوف، جو صرف عالمی منڈی کے صفے اول کے تاجر نہیں تھے، وہ صفے اول کے نمازی بھی تھے، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بالکل پیچھے کھڑے ہونے والا یہ تاجر ہی تھا، یہ جنت کی بشارت حاصل کرنے والا جلیل القدر صحابی عبد الرحمن بن عوف ہی تھا جو آگے بڑھے، اور انہوں نے فجر کی نماز مکمل کروائی۔ عمر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول بھی یہ تھا کہ وہ فجر کی نماز میں سورۃ یوسف کی تلاوت کیا کرتے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ صرف عمر و عثمان کی عادت نہیں تھی، ابو بکر تو ابو بکر ہی تھے جس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے، اور رب کے محبوب کہا کرتے تھے لوگوں میں نے دنیا میں ہر ایک کے احسانات کا بدلہ دے دیا۔ ابو بکر کے احسانات کا بدلہ قیامت کے دن میرا رب ہی دے گا۔ اے ابو بکر، ان ابا بکر قرأ فی صلاۃ الصبح بالبقرہ، صبح کی نماز میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورۃ البقرہ کی تلاوت کی۔ فقال له عمر حين فرغ قربت الشمس ان تطلع، مسلمانوں کے ذمہ دار اج اس سورج کی ٹکیا بھی باہر آنے والی ہے۔ قال لو طلعت لم تجدنا غافلین، اگر سورج نکل بھی آتا تو پھر بھی ہم اللہ کا ذکر ہی کر رہے ہوتے، پھر بھی ہم غافل نہ ہوتے۔ یہ کس طرح سورۃ البقرہ پڑھ لیتے تھے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول مبارک، اور سیدنا ابو بکر و عمر و عثمان کا یہ معمول مبارک، اور صحابی کہتے ہیں کہ عمر کے ساتھ میں نے ایک دن فجر کی نماز پڑھی، پہلی رکعت میں سورۃ یوسف مکمل پڑھ دی اور دوسری رکعت میں سورۃ النجم پڑھی، پھر سجدہ کیا اور سجدے سے اٹھ کے اذا زلزلت الارض زلزالہا کی سورۃ کو میں مکمل کر کے دو رکعتیں پوری کی۔ آج امت کی ہمتیں ختم ہو گئی، آج ایک سے دو صفحے سے پڑھنے والا
نے ہمت اور جرت سے ہی پڑھتا ہے کہ کوئی گالی بھی دے گا تو میں اس کو روک سکوں گا. اور میں نے لفظ گالی اس لیے بول دیا, شاید آپ پریشان ہو گئے, آپ لوگوں کے قصے سنیں, لوگوں کو گالیاں ملی ہیں کہ یہ ہماری جان نہیں چھوڑتا, جب بھی یہ نماز پہ کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ چاہتا ہے آج ہی سارا قرآن ختم ہو جائے. یہ رب کے رسول کی سنت ہے کہ فجر میں زیادہ پڑھنا چاہیے, لیکن اسلام کی خوبصورتی دیکھیے, آپ نے فجر کی نماز سفر میں پڑھی ہے, دونوں ربطوں میں آپ نے قل ہو اللہ پڑھی ہے. امت کے لیے آسانی دیکھیے کہ اگر آپ سفر میں نہیں ہیں, آپ صحت مند ہیں, آپ پریشانی کے عالم میں نہیں ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 60 سے 100 کا ایک اندازہ امت کو دے دیا ہے. اور اگر آپ سفر میں ہیں, تھکاوٹ ہے, اور ہمت تو ہوتی ہے اس وقت جتنی ہوتی ہے آپ کے علم میں ہے, آپ نے فجر میں سورۃ الاخلاص دونوں ہی رکعتوں میں پڑھ کے سلام بھیج دیا. اس سے پتا چلا اسلام رعایت بھی کرتا ہے, اسلام رعایت بھی دیتا ہے, لیکن اسلام جہاں انسانوں کو رعایت دیتا ہے وہاں جنت کے درجات کی رعایت کا سبب پڑھاتا بھی ہے. اگر بلند درجے لینے ہیں تو صحت کی حالت میں ان بلندیوں کی طرف بھی قدم اٹھانا ہی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صحیح مسلم کی روایت ہے, جمعہ کے دن فجر کی نماز میں سورۃ السجدہ اور سورۃ الدہر کی تلاوت کیا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کی نماز میں تلاوت کرتے, سورۃ الفاتحہ کے بعد کچھ اور سورۃ بھی پڑھا کرتے. سنن ابی داؤد کی روایت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو قتادہ بیان کرتے ہیں, کان یصلی بنا فیقرأ فی الظہر والعصر فی الرکعتین الاولیین بفاتحة الكتاب وسورتين. اللہ کے پیارے پیغمبر ظہر اور عصر کی پہلی دو رکعتوں میں سورۃ الفاتحہ بھی پڑھتے اور اس کے ساتھ دو سورتیں اور پڑھتے. ویسمعنا احیانا ویسمعنا الآیۃ احیانا, اور بس اوقات ظہر اور عصر میں بھی ہمیں کوئی آیت سنا دیتے. کیسے سنا دیتے؟ آپ جانتے ہیں ظہر اور عصر میں تو قیات اونچی نہیں ہوتی, آپ سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں, آپ نے سورۃ البروج شروع کر لی ہے, آپ پڑھ رہے ہیں, ان بطش ربک لشدید انہ ہو یبتی ویعید, پڑھتے پڑھتے ایک آیت اللہ کے رسول سنا لیا کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلی دو رکعتوں میں قرات لمبی کرتے اور وَيُقَصِّرُ الثَّانِيَةَ, پہلی میں لمبی, دوسرے میں چھوٹی, پھر اگلی دو میں اس سے بھی چھوٹی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سنن ابی داؤد کی دوسری روایت میں بیان کرتے ہیں, ہم نے ظہر اور عصر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کا اندازہ لگایا تو آپ ظہر کی پہلی دو رکعتوں میں قدر 30 آیتوں کے برابر پڑھا کرتے. قدر الف لام میم تنزیل السجدہ, سورۃ السجدہ کے برابر پہلی دو رکعتوں میں پڑھتے. وحذرنا قیامہ فی الاخریین, اور ظہر کی آخری دو رکعتوں میں
ہم نے قیام کا اندازہ لگایا اور اسی طرح عصر کی پہلی دو رکعتوں میں من العصری ہم نے عصر کی پہلی دو رکعتوں کا اندازہ لگایا. جتنا عصر کی پہلی دو رکعتوں میں سورۃ الفاتحہ کے بعد قرآن کی آیتیں پڑھتے اتنی ہی ظہر کی آخری دو رکعتوں میں پڑھتے. اور ہم نے یہ اندازہ بھی لگایا کہ عصر کی دو رکعتیں جو آخری دو رکعتیں ہیں علی النصف من ذلک جتنی پہلی دو رکعتوں میں اللہ کے رسول فاتحہ کے بعد آیتیں پڑھتے آخری دو رکعتوں میں اس سے آدھی آیتیں پڑھتے. سنن نبی داؤد کی یہ روایت اور اس سے پہلی روایت سے ایک فائدہ میں پیش کرنے جا رہا ہوں. لوگ سوال کرتے ہیں جناب تیسری رکعت میں میں شامل ہوا ہوں دو تو رہ گئی پہلی دو رکعتوں میں تو سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے دوسری دو رکعتوں میں بھی پڑھنی ہے پہلی دو رکعتوں میں تو سورۃ الفاتحہ کے ساتھ کوئی اور سورۃ بھی پڑھنی تھی وہ تو رہ گئی اب جب میں تیسری میں شامل ہوا ہوں اب مجھے سورت پڑھنی چاہیے کہ نہیں پڑھنی چاہیے. آپ کے لیے دو طریقے ہیں. پہلا طریقہ آپ پہلی دو رکعتوں میں ظہر اور عصر کی رکعتوں میں سورت الفاتحہ اور کوئی اور سورت بھی پڑھیں اور سنن ابی داؤد صحیح مسلم کی روایات کو دیکھتے ہوئے آپ ظہر کی چاروں رکعتیں عصر کی چاروں رکعتوں میں سورۃ الفاتحہ کے بعد کی اور سورۃ پڑھیں اس لیے آپ تیسری میں ملیں یا آپ چوتھی میں ملیں یا آپ دوسری میں ملیں آپ کو تو حکم یہ ہے کہ جو مل جائے فصلوا ما ادرکتم جو تم پالو اسے پڑھ لو وَأَتِمُّ مَا فَاتَكُمْ جو رہ جائے اسے مکمل کرو. اگر آپ پہلی دو رکعتوں میں صرف سورۃ الفاتحہ اور سورت پڑھتے ہیں آپ کے پاس وقت ہے آپ تیسری میں ملے ہیں تو آپ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد بھی سورت پڑھ لیں وہ آپ کی پہلی ہے امام کی تیسری ہے لیکن روایت یہ بتاتی ہے کہ ضروری نہیں کہ آپ آخری دو رکعتوں میں کوئی سورت پڑھنا چھوڑ ہی دے پڑھنے کی بھی روایت موجود ہے اس لیے اپنے آپ کو اجر سے محروم نہ کیجئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظہر کی نماز میں کبھی عصر کی نماز میں سبح اسم ربک الاعلی هل اتاک حدیث الغاشیہ بھی پڑھا کرتے. صحابی کہتے ہیں میں نے عبداللہ بن عمر کے پیچھے ظہر کی نماز پڑھی جنہوں نے سورۃ مریم کی تلاوت کی. مت بھولیے کہ ظہر کی نماز میں بہت چھوٹی سورتیں پڑھنا ہی لازمی ہے. عبداللہ بن عمر ظہر کی نماز میں عصر کی نماز میں عبداللہ بن عمر کی عادت کو دیکھیے کہ انہوں نے ظہر کی نماز میں سورۃ مریم کی تلاوت کی ہے. ثابت البنانی بیان کرتے ہیں میں نے اپنے استاذ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے بھی نماز پڑھی وہ بھی سبح اسم ربک الاعلی ربی الاعلی اور اس طرح کی صورتیں پڑھتے کوئی آیت سنا دیا کرتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے ام الفضل بنت حارث اس کو سنا کہ وہ والمرسلات عرفا
فالعاصفات عصفا. اس سورت کی تلاوت ظہر اور عصر کی نماز میں کر رہے تھے، پتا یہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے ظہر اور عصر کی رکعتوں میں بھی فاتحہ کے بعد کی اور سورت پڑھی ہے. آپ 30 آیتوں کا اندازہ ذہن میں رکھیے جو عام معمول ہے، اور کبھی زیادہ بھی پڑھا جا سکتا ہے اور کبھی کم بھی پڑھا جا سکتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز میں سورۃ الطور کی تلاوت فرمائی، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن ابی داؤد کی روایت ہی ہے کہ صحابی کہتے ہیں میں نے مغرب کی نماز پڑھی، آپ نے ایک لمبی سورت تلاوت کی. پوچھا لمبی سورت کون سی؟ فرمایا پہلی رکعت میں سورت الاعراف پڑھی اور دوسری رکعت میں سورت الانعام پڑھی. سورت الاعراف پڑھی، کتنی لمبی ہے یہ سورت؟ ایک پارا اور ایک پاؤ یہ پہلی رکعت میں پڑھا، اور سورۃ الانعام کتنی ہے؟ ایک پارے کے لگ بھگ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی رکعت میں سورۃ الاعراف پڑھی اور دوسری میں سورۃ الانعام پڑھی، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ میں صحابی ہے، راوی روایت کرتے ہیں عبداللہ بن عباس کے ساتھ میں نے مغرب کی نماز پڑھی، میں نے سورۃ الدخان کی تلاوت کی. اس سے پتا چلا جہاں آپ قصار مفصل چھوٹی چھوٹی سورتیں آپ مغرب میں پڑھیں وہاں کبھی لمبی سورت بھی پڑھی جا سکتی ہے، اور اگر کبھی لمبی سورت کوئی پڑھ لے تو یہ سنت ہی ہوگی. اس امام کو اپنا دشمن مت سمجھیے، بلکہ سنت کو زندہ کرنے کے لیے کبھی ایسا ہونا ہی چاہیے. عشاء کی نماز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک طریقہ دیکھیے، امت کے لیے آسانی. آپ عشاء کی نماز میں والشمس وضحاها اور اسی طرح واللیل یہ دو سورتیں پڑھا کرتے. یہ رات کا وقت ہے، سونے کے لیے لوگ تیار ہوتے ہیں. آپ کا مزاج یہ بھی تھا لوگ جمع ہو جاتے تو جلدی نماز پڑھا دیتے، اور اگر جمع نہ ہوتے تو آپ نماز کو لیٹ بھی کر دیا کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو سکھایا ہے کہ پانچوں نمازوں کے اندر سورۃ الفاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھنی چاہیے. فقعوا ما تیسر من، جتنا کسی کو میسر ہے قرآن پڑھنا اپنے آپ کو محروم نہ کرے. لیکن یہاں ایک بات کا میں اضافہ کر دوں، یہ بھی سنت ہے مقتدیوں کا خیال کیا جائے، یہ بھی سنت ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم امامت کرواؤ تو یہ بات یاد رکھو مقتدیوں میں ضعیف بھی ہیں کمزور، کبیر بھی ہیں بوڑھے، ذل حاجہ کوئی حاجت مند اور ضرورت مند بھی ہے، اس لیے مقتدیوں کا خیال بھی رکھا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچے کے رونے کی آواز سنتے وہ کہنا یتجوز فی الصلاۃ، نماز جلدی ختم کر دیتے.
تفتنا امو، بچے کے رونے کی وجہ سے اس کی ماں فتنے کا شکار نہ ہو۔ آپ اپنی نماز کو مختصر کر دیتے۔ نماز کے مختصر ہونے کا معنی کیا ہے؟ نماز پوری ہوتی، آپ قرآن مختصر کرتے۔ آپ نے حدیث صحیح مسلم کی پڑھی ہے کہ آپ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلی تین مرتبہ پڑھ لیں، وذلک ادناہ، آخری حدیث ہے کہ کم از کم تین مرتبہ ضرور پڑھو۔ اور عمر بن عبدالعزیز کے روایت، مشکات پڑھنے والے جانتے ہیں جو 10 مرتبہ تسبیحات پڑھتے۔ اس لیے مختصر کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ تسبیحات پڑھیں ہی نہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ہلکی پھلکی بھی پڑھتے، مکمل پڑھا کرتے تھے۔ اس لیے نمازیوں کا خیال کرنا، مقتلیوں کا خیال کرنا، یہ بھی سنت ہے۔ اسی طرح آپ تحیت المسجد جب پڑھتے، صحابی سلیق الغطفانی ہم آئے ہیں اور آپ آ کے بیٹھ گئے، اللہ کے رسول نے فرمایا قم فرقع رکعتین، اے سلیق میرے صحابی اٹھو، دو رکعتیں پڑھو، اور ساتھ یہ فرمایا جو بھی جمعے کے دن مسجد میں آئے اسے دو رکعتیں پڑھ کے بیٹھنا چاہیے، فلیتجوز فیہما، ان دو رکعتوں کو ہلکا پھلکا پڑھے، کیونکہ اسے خطبہ سننا ہے۔ تو آپ اگر جمعے کے دن آئے ہیں اور اسی حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ تحیت المسجد پڑھ رہے ہیں اور نماز کا وقت بالکل قریب ہے، تو آپ ہلکی پھلکی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور سیدہ عائشہ تو کہا کرتی ہے کہ بسا اوقات فجر کی سنتیں بھی اللہ کے رسول اتنی ہلکی پھلکی پڑھتے کہ پتہ چلتا پتہ شاید سورۃ الفاتحہ بھی پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی، لیکن پڑھتے تھے۔ آپ حالات، واقعات اور مقتدیوں کے احوال کے مطابق امت کو سکھا گئے۔ اگر ایک بچے کے رونے کی وجہ سے نماز میں تخفیف کی ہے، آپ کے پیچھے بوڑھے کھڑے ہیں، آپ کے پیچھے بیمار ہیں، ان کا بھی خیال کرنا اللہ کی سنت نے سنت قرار دیا ہے۔ اپنے عمل سے، کیسا عمل؟ اپنے اقرار سے۔ جب سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی عنہ عشاء کی نماز پڑھائی، سورۃ البقرہ شروع کر دی، دو لوگ سفر میں تھے، انہوں نے اپنی اونٹنیاں باندھی، نماز میں شامل ہو گئے۔ راوی کہتے ہیں انہوں نے کہا شاید چلو ابھی رکوع میں جاتے ہیں، ابھی رکوع میں جاتے ہیں، لیکن سورۃ البقرہ اتنی جلدی تو ختم نہیں ہوتی۔ انہوں نے نماز توڑی، اپنی نماز پڑھی اور اونٹنیاں لے کے چل پڑے۔ سیدنا معاذ کو پتہ چلا، فکأن معاذ تناول منہ، تو معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کے سر عمل کو اچھا نہ سمجھا۔ جب یہ بات سید المرسلین کے پاس پہنچی، آپ نے 3 مرتبہ کہا فتان فتان فتان، یہ فتنہ بنانے والی بات ہے۔ اور دوسری بات میں آتا ہے فاتنن فاتنن فاتنن، اور آپ نے حکم دیا معاذ تمہیں والشمس وضحاها یاد نہیں ہے، تمہیں واللیل اذا یغشا یاد نہیں ہے، تم یہ پڑھ لیتے۔ جو لوگ اس طرح کرتے ہیں وہ فتنہ بپا کرتے ہیں۔ اس لیے ابن القیم رحمت اللہ علیہ اور محدثین کرام یہ کہا کرتے تھے، وَكَانَ يُرَاعِي أَحْوَالِ الْمُصَلِّينَ، اللہ کے رسول کا طریقہ یہ تھا کہ وہ مقتدیوں کے احوال کی رعایت کیا کرتے تھے۔
آپ جب اکیلے پڑھے جتنی مرضی لمبی پڑھ لے، آپ جب لوگوں کو امامت کروائے تو ان شرعی قواعد سے آگے نہ بڑھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ طریقہ مبارک کہ سورۃ الفاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھنی چاہیے، آپ کو اگر کوئی سورت بھی یاد نہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سچا مسلمان بچہ بھی ہو اس کو سورت اخلاص یاد نہ ہو، وہ پڑھ لیا کرو۔ اور جب سے یہ حدیث پڑھی ہے اس کی عظمت اور واضح ہو گئی، صحابی جب بھی نماز پر آتے سورت اخلاص ضرور پڑھتے۔ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول سے پوچھے یہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کہا یہ سورت مجھے پیاری بڑی لگتی ہے۔ تو اللہ کے رسول کی زبان اقدس حرکت میں آئی، فرمایا حبک ایاہا، تیری محبت اس سورت کے ساتھ قیامت کے دن تجھے جنت میں داخل کر دے گی۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال ہمیں سنت کے مطابق نماز پڑھنے اور پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ بقیہ نماز کے کچھ پہلو ہم اگلی مجلس میں بیان کریں گے۔ مجھے اندازہ ہے کہ گرمی کی شدت اور شدت یہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث بھی ہوگی، اللہ عز و جلال آپ کا بیٹھنا قبول فرما لے اور آپ کے اٹھنے والے قدموں کو جنت کی طرف موڑ دے۔ اور جس طرح اللہ تیرے گھر میں یہ سب جمع ہیں سب کو اپنی جنت الفردوس میں جمع فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ میرے مالک ان لوگوں کی صف میں شامل فرما جن کو ہر روز تیرا دیدار دو مرتبہ ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔